السلام علیکم، میرا نام تحسین اللہ خان ہے اور میں بینک میں ایز اے کیڈ آفیسر ایس ایم ای کمرشل ڈپارٹمنٹ میں جاب کرتا ہوں۔ سوشل میڈیا کے ڈفرینٹ پلیٹ فارمس پر البرہان کے بارے میں کافی چیزیں دیکھنے کو ملتی تھی اور مفتی عدنان کاکا خیل صاحب کی ویڈیوز جو سیرت پہ مبنی تھی وہ میں ریگولر دیکھتا تھا، لیکن ایز اے بینکر ہمارا سب سے بڑا جو کنسرن ہے وہ ٹائم مینجمنٹ تھی۔ لیکن یہاں پتہ لگا کہ جو علم دین کورس ہے ون ایئر وہ ویکینڈ پہ کرایا جا رہا ہے، اس کو میں نے ایک اپرچونیٹی سمجھا اور میں نے البرہان کے ون ایئر علم دین کورس میں ایڈمیشن لیا۔ آج الحمدللہ میں اس کا اسٹوڈنٹ ہوں اور یہاں آ کے پتہ لگا کہ دین کی تعلیم کے ساتھ ساتھ آپ کی تزکیہ اور تربیت بھی کی جاتی ہے، جو ہر معاشرے میں ہر انسان کے لیے ایک بیسک چیز ہے۔ میں اپنے تمام سننے والوں، اپنے تمام دوستوں کو سجیسٹ کروں گا کہ یہ موقع ضائع نہ کریں اور جلدی سے جلدی البرہان جوائن کریں۔ شکریہ۔ على حب نلاقيكم بصرح الجامعة نسمع.